الشياطين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. السلام عليكم میرے پیارے دوستو, میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے, اور ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ نئی آنے والی ہر ویڈیو آپ کو مل سکے. آج پھر میں آپ لوگوں کی خدمت میں ایک نہایت ہی عظمتہ نیاب اور مجرب عملے کے حاضر ہوا ہوں, جس کا عنوان ہے سیکسی نیلم پری کو قابو کر کے سیکس کرنا اور اپنے جائز اور ناجائز کام لینا. یہ عمل اتنا مجرب اور برہا کا عظمتہ ہے کہ اگر میرے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کر کے اس عمل کو کیا جائے تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے 100% کامیابی ہوگی. اس عمل میں کسی قسم کا کوئی پرہیز نہیں ہے, بس آپ نے کچا پیاز نہیں کھانا, باقی ہر چیز کھا پی سکتے ہو. عمل کو مکمل رازداری کے ساتھ کریں, پورے دھیان کے ساتھ کریں. اثار اس میں آپ نے لگانا ہے, جسمانی اثار لگانا ہے, اور جسمانی اثار لگانے کا طریقہ کار یہ ہے کہ 7 بار آپ آیات الکرسی کو پڑھ کے اپنے اوپر دم کر لینا. اس عمل کو آپ نے کسی بھی دن شروع کر سکتے ہو, اس میں نہ تو چاند کی تاریخ کا کوئی لحاظ ہے اور نہ ہی دن کا کوئی لحاظ ہے, ٹھیک ہے؟ اور رات 9 بجے کے بعد آپ نے شروع کرنا ہے. عمل کے دوران منہ آپ نے اپنا قبلہ شریف کی طرف رکھنا ہے, ٹھیک ہے؟ اور بازار سے آپ نے ایک کالے رنگ کا سوٹ لانا ہے, ٹھیک ہے؟ لیڈیز کالے رنگ کا سوٹ لینا ہے اور اس کو سلوا لینا ہے. ایک عورت کے ناپ کا آپ نے سلوا لینا ہے, بس کسی بھی عورت کے ناپ کا سلوا لیں, ٹھیک ہے؟ سلوا کے لیکن یہ بات آپ نے نہ درزی کو بتانی ہے اور نہ ہی جس سے کپڑا لینا ہے کہ میں نے یہ عمل کے لیے خریدنا, بس رازداری کے ساتھ یہ سارے کام کر رہے ہیں. اس سوٹ کو جب وہ سل جائے تو آپ نے اپنے سامنے رکھ لینا ہے. سامنے رکھ کے جو عورت آپ کو سکرین پر نظر آ رہی ہوگی, اور میں بھی آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں تاکہ کسی قسم کی کوئی غلطی نہ ہو. نیلم پری آنا, ہم بستری کروا کے چلی جانا بحق حضرت سلیمان. 5000 بار آپ نے سوارت کو پڑھنا اور یہ 7 دن کا عمل ہے. جب آپ نے 5000 بار پہلے دن پڑھ لیا, کپڑے کے اوپر دم کرنا سکالے سوٹ کے اوپر, اور آپ کا عمل ختم ہوا. اسی طرح آپ نے عمل کرتے رہنا. جب آپ کا لاسٹ والا دن ہوگا نا, تو آپ نے اپنے ساتھ 101 پھول گلاب کا لے کے جانا ہے. پھول ہونے چاہیے, پتیاں نہیں ہونی چاہیے, گلاب کی 101 پھول ہونے چاہیے آپ نے اپنے پاس رکھ لینے ہیں. جب آپ کا 7واں دن پڑھائی 7ویں دن کی مکمل ہوگی تو اتنی حسین و جمیل ایک پری حاضر ہوگی کہ دیکھ کر آپ کی حیرت گم ہو جائے گی. وہ ٹائم اب بھی میں اپنی آنکھیں بند کر کے اس ٹائم کو جب محسوس کرتا ہوں تو میرا رونگ رونگ جو ہے نا وہ خوشی کے مارے خوش ہو جاتا ہے کہ اتنی خوبصورت ہے یہ نیلم پری. آپ نے اپنے اوپر کنٹرول رکھنا اور یہ پھول آپ سے مانگے گی, جو 101 پھول بڑا آپ نے اس کو دے دینا ہے, اور یہ سوٹ بھی آپ سے مانگے گی تو آپ نے اس کو یہ سوٹ بھی دے دینا ہے کالے رنگ کا, ٹھیک ہے؟ اس نے جو پہلے کپڑے پہنے ہوں گے وہ کپڑے آپ کے پاس وہ رکھ دے گی اور آپ والا کالا سوٹ پہن لے گی. اس وقت آپ کا دن چاہے تو آپ اس کے ساتھ ہم استری کر سکتے ہو, نہ دل چاہے تو نہ کرو. یہ آپ کی تشکیل میں آ گئی ہے. اس سے قسم وغیرہ لینا مت بھولیے, قسم لینی ہے, ٹھیک ہے؟ قسم لے کے آپ نے اس کو دوبارہ حاضر ہونے کا طریقہ کار جو ہے نا وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اس کو کہنا ہے کہ میرا سوٹ واپس کر دیں, تو یہ اپنے کپڑے پہن لے گی اور سوٹ آپ کو اپنا کالا واپس دے دے گی. اس کو جتنی مرتبہ بھی آپ نے حاضر کرنا ہو, 11
کی حاضری ہو جائے گی اور دنیا کا جو مرضی جائز نجائز کام لو یہ باپ خوشی کرے گی. جب تک باپ حضرت آپ یہ سوٹ اپنے پاس رکھو گے چاہے اس کو 100 سال تک اپنے پاس باپ حاضر رکھو یہ بالکل حاضر ہوتی رہے گی. جیسے ہی اس سوٹ کالے سوٹ کو کسی عورت نے ہاتھ لگا لیا یا حیض والی عورت نے یا آپ نے اپنے ناپاک جسم کے ساتھ اس کو ہاتھ لگا دیا تو سمجھ لیں کہ آپ کا عمل ختم ہو گیا, عمل ضائع ہو گیا. میں امید کرتا ہوں کہ میں نے آپ لوگوں کو ہر بات سمجھا دی ہے, کوئی بات پوشیدہ نہیں رکھی. اگر پھر بھی کسی بات کی سمجھ نہ لگی ہو تو آپ میرے دیے ہوئے نمبرات پہ مجھ سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں. قرآن کی تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہوں تو وہ ہم سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں. آن لائن ہم ان کو قرآن پڑھائیں گے اچھے طریقے اور اچھے تلفظ کے ساتھ. تو ملتے ہیں دوستو نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ. السلام علیکم.